أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بے شک ہم نے آپ کو کھلم کھلا فتح دی ہے تاکہ جو کچھ تیرے گناہ آگے ہوئے اور جو پیچھے ہوئے سب کو اللہ معاف فرمائے اور تجھ پر اپنا احسان پورا کر دیں اور تجھے سیدھی راہ چلائیں اور یقیناً آگے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے زبردست مدد دینے والا ہے. وہی ہے جس نے مسلمانوں کے دلوں میں سکون اور اطمینان ڈال دیا تاکہ اپنے ایمان کے ساتھ ساتھ اپنے ایمان میں بھی آگے بڑھ جائیں. اور آسمانوں اور زمینوں کے کل لشکر اللہ ہی کے ہیں اور اللہ تعالیٰ دانا باحکمت ہے تاکہ مومن مردوں اور عورتوں کو ان جنتوں میں لے جائیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں, جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے, اور ان سے ان کے گناہ دور کرے. اللہ کے نزدیک یہ بہت بڑی کامیابی ہے اور اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمینوں کے لشکر ہیں اور اللہ غالب حکمت والا ہے. صدق اللہ العظیم.